पढ़िए हसने के दाखिया عظیم تو میں صدقے اجے تک تے تہاڈے معروف نعت خوان آ رہے نے تے ای ذوق دا مظاہرہ کرو گے تو کی کہن گے جاواں عرشے عظیم تو میں صدقے جنے پا چمے آئے جد رل بیٹھے کو محمد احمد بھائی سمعین مکرم یہ وہ لوگ ہیں میں حضور کی محفل میں منبر پہ کھڑا ہو کے یہ بات کر رہا ہوں کہ یہ ایسے اخلاص والے لوگ ہیں، مخلص لوگ ہیں جو سرکار کی اشاکان سے، سرکار کی مدہ سرائی کرنے والوں سے دل سے محبت کرتے ہیں. ان کے لیے ایک دفعہ کہہ رہے سبحان اللہ، محبت ہے. ابھی ربیع نور شریف میں قادری اسٹوڈیو سرگودا کی طرف سے میرا البم بھی ریلیز ہوا، اس کا کلام بھی میں انشاءاللہ پیش کروں گا. مگر سب سے پہلے جو میری حاضری چل رہی ہے وہ اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے اسی طرح کنٹینیو رکھنی ہے. پڑھیے بدرو نے کہتے ہیں اور حسن کو قلب محمد کا چین کہتے ہیں. امام حسین تو پہلے امام حسن کہہ دو سبحان اللہ. جاواں علی کو فاتح بدرو حنین کہتے ہیں اور حسن کو قلب محمد کا چین کہتے ہیں. کمال سب لوگ
जेड़ा पंडित बाग नाल और हुजूर दी आप नाल मोहब्बत करन वाला है दो दो कदम अगे आ जे जरा एक महफिल दा रौनक बन जाएगी जोक बन बन जाएगा बराए मेहरबान थोड़ा थोड़ा करीब आ जाओ थोड़ा थोड़ा करीब आ जाओ बोलो ए हसने के नैन के ना और दिल शिकस्ता वो जोड़ देते हैं दिल शिकस्ता वो जोड़ देते हैं बात उन पर जो छोड़ देते हैं تو اس بات کی ترجمانی میرے مسلک کی عظیم شاعر عظیم ناد خان الحاج محمد علی سجاد فیصل آبادی اپنی زبان میں اس کو جس طرح کہتے ہیں کہ او گنہگار نکما بے سمجھ سنو پکا جندرا اکنے نو مار چھڈیا میں مسکین سا کسے قبول یارا دسا کی میں نو ہر یار چھڈیا رزق دیتے ہیں کتنی بڑی گل ہے بابا جی بولو بابا سبحان اللہ پہلے میرا مصرع سن لینا رزق دیتے ہیں مال دے اور حسرت دل نکال